إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان، رضي الله عنهم ورضوا عنه، وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ التوبہ کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. آیت کی ترجمانی کچھ اس طرح ہے کہ انصار اور مہاجرین میں سے جن لوگوں نے ایمان لانے میں سبقت کی اور اخلاص کے ساتھ جو لوگ بھی ان کے نقش قدم پر چلیں گے، رضی اللہ عنہم ورضوا عن، اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے. وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار، اور اللہ نے ان سب کے لیے ایسی جنتیں اور ایسے بغیچے تیار کر رکھے ہیں جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی، خالدین فیها ابدا، اور اس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے، ذلک الفوز العظیم، اور یہی بہت بڑی کامیابی ہے. ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ اس آیت میں سب سے پہلے حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا ذکر خیر ہوا ہے، انصار اور مہاجرین کا ذکر جمیل ہوا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے انصار اور مہاجرین اور سابقین اولین جنہوں نے اسلام لانے میں سبقت کی، پہل کی، ان کی تعریف کی ہے، اور ساتھ ہی قیامت تک آنے والے مسلمانوں میں سے جو بھی ان صحابہ کے نقش قدم پہ چلے، جو بھی ان صحابہ کو نمونہ بنائے، آئیڈیل بنائے، اسوہ بنائے، اور ان کے نقش قدم پر چل کر اپنی زندگیوں کو گزارے، اللہ تبارک و تعالی نے ان سب کے حق میں بشارت سنائی کہ میں ان ایسے بندوں سے، میرے نبی کے ان صحابہ سے اور ان کی پیروی کرنے والوں سے میں راضی ہو گیا، رضی اللہ عنہم ورضوا عن، اور کہا کہ اللہ نے ان کے لیے ایسی جنتیں تیار کر رکھی ہیں جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی. حضرات، جس شخص کو بھی دین سے سچی محبت ہے اور ہوتی ہے، اور جس شخص کے دل میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت ہوتی ہے، اس پر یہ لازم ہوتا ہے اور ضروری ہوتا ہے کہ وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب، آپ کے ساتھیوں، آپ کے صحابہ، آپ کے ازواج مطہرات، امہات المومنین، اور آپ کے اہل بیت، الغرض آپ کے زمانے کی وہ ساری شخصیتیں جنہوں نے آپ کو دیکھ کر آپ پر ایمان لایا، جنہیں ہم صحابہ کے معزز لقب سے یاد کرتے ہیں، دین سے سچی محبت کرنے والے ہر شخص کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ وہ صحابہ کی اس جماعت سے محبت کرے، قلبی عقیدت ہو، ان کے مقام اور مرتبے کو جانے، ان کی فضیلت کو پہچانے، ان کا ذکر خیر کرے،
اور ان سے محبت کا وقتاً فوقتاً اظہار کرے. یہ اللہ سے محبت کا تقاضا ہے, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا تقاضا ہے, یہ دین سے محبت کا تقاضا ہے. جسے صحابہ سے محبت نہیں, دین سے محبت کا اس کا دعویٰ جھوٹا ہے. جسے صحابہ سے محبت نہیں, اللہ سے محبت کا اس کا دعویٰ جھوٹا ہے. جسے صحابہ سے محبت نہیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اس کا دعویٰ جھوٹا ہے. سچا انسان جسے دین اور اللہ رسول سے سچی محبت ہوتی ہے, وہ صحابہ کو دل و جان سے چاہے گا, اور صرف محبت نہیں عقیدت کی حد تک چاہے گا. امام دار الحجرہ امام مالک بن انس رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ سلف صالحین رحمت اللہ علیہ اجمعین کا یہ معمول تھا کہ وہ جس طرح اپنے بچوں کو قرآن کی تعلیم دیتے تھے, سورة الاخلاص سکھاتے تھے, سورة الکوثر سکھاتے تھے, قرآن کی جیسے تعلیم بچپن سے ہی دیتے تھے, ویسے ہی سلف اپنے بچوں کو بچپن سے ہی صحابہ حضرت ابوبکر حضرت عمر کی محبت کا سبق بھی پڑھاتے تھے. اپنے بچوں سے کہتے تھے کہ دیکھو یہ نبی کے صحابہ ہیں, یہ ابو بکر ہیں, یہ عمر ہیں, یہ عثمان ہیں, یہ علی ہیں, یہ ان کی فضیلتیں ہیں, ان سے محبت کرنا ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے. سلف بچپن سے ہی اپنے بچوں کی تربیت اس نہج پہ کیا کرتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ صحابہ کی جماعت یہ دین کے اولین مخاطب, دین کے اولین مخاطب, دین کے محافظ, دین کے امین, دین کے نگہبان, دین کے اولین داعی, دین کے اولین مبلغ, پیارے نبی کے اولین مددگار, پیارے نبی کے اولین انصار. اللہ کے فضل کے بعد انہی کی محنتیں اور انہی کی کوششوں کے ذریعے سے یہ دین خالص ہم تک پہنچا ہے, آنے والی نسلوں تک پہنچا ہے. اور یہ چیز ہم سب پر لازم کرتی ہے, واجب کرتی ہے کہ اس جماعت صحابہ سے, اس طبقہ صحابہ سے ہم دلی محبت کریں, عقیدت رکھیں, اور اس محبت اور عقیدت کا وقتاً فوقتاً اظہار کرتے رہیں. حضرات, صحابہ کی جماعت اس زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا انتخاب ہے. اللہ رب العزت نے صحابہ کی جماعت کا انتخاب کیا, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا انتخاب ہے, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا سلیکشن ہے. اللہ رب العزت نے اپنے آخری نبی اور آخری رسول کی مدد کے لیے, ان کے تعاون کے لیے, اور ان کے دین کی تبلیغ کے لیے اس طبقے کو اللہ رب العزت نے چن لیا, اور انہوں نے پیارے نبی کے ساتھ وہ وفاداری کی, وہ تعاون کیا, وہ مدد کی, اور وہ ایسا ساتھ دیا دنیا کی تاریخ کے کسی بھی مذہبی رہنما کو ایسے سچے اور ایسے وفادار ساتھی نہیں ملے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کو اپنے ساتھیوں صحابہ کی قربانیوں کا احساس تھا, آپ سب کا بدلہ چکاتے بھی تھے, لیکن فرمانے لگے زندگی کے آخری ایام میں, لوگوں جس نے بھی زندگی میں میرا ساتھ دیا, میری مدد کی, سب کے احسانات کا بدلہ لگتا ہے میں چکا ہوں, لیکن ایک میرا ابو بکر ہے, ابو بکر کے احسانات اتنے ہیں مجھ پر, میری مدد کرنے کے سلسلے میں, میرے دین کی مدد کرنے کے سلسلے میں ابو بکر کے احسانات کا بدلہ میں دنیا میں نہیں چکا سکا ہوں. ابو بکر کے احسانات کا بدلہ تو قیامت کے روز اللہ تبارک و تعالیٰ ہی انہیں دے گا. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں سے ایک ایک شخص, ایک ایک شخصیت, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا انتخاب تھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کے لیے, اور جس مقصد کے لیے زمین پر ان کو وجود بخشا گیا, اس مقصد میں وہ آخری حد تک کامیاب رہے. حضرات, یہ وہ مقدس جماعت ہے کہ جس طرح سابقہ آسمانی کتابوں میں, تورات میں, انجیل میں, زبور میں, صحف ابراہیم میں, سابقہ آسمانی کتابوں میں جیسے آخری نبی اور آخری رسول کی پیشنگوئیاں اور بشارتیں ہیں, ہمارے نبی صلوات اللہ وسلام علی کی ولادت اور پیدائش سے ہزاروں سال پہلے سے آپ کی آمد کے چرچے تھے کہ میرا ایک آخری نبی آنے والا ہے, آخری رسول آنے والا ہے,
تو جیسے سابقہ پچھلی آسمانی کتابوں میں آخری نبی اور آخری رسول کا تذکرہ ہے، ویسے ہی سابقہ پچھلی آسمانی کتابوں میں پیارے نبی کی اس مقدس جماعت صحابہ کا بھی تذکرہ ہے. اللہ نے جہاں اپنے نبی کا تذکرہ کیا پیشنگوئی کے طور پر ان سابقہ آسمانی کتابوں میں، اللہ رب العزت نے صحابہ کا بھی تذکرہ کیا کہ میرا جو آخری نبی آنے والا ہے اس کے ساتھی ایسے ہوں گے، ان کی صفات کا تذکرہ ہے. اللہ نے کہا محمد الرسول اللہ والذین معه وشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذالک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل کزرع اخرج شطہ فآزرہ فاستغلظ فاستوى علی سوقہ یعجب الزراع لیغیظ بہم الکفار. اللہ رب العزت نے کہا کہ توریت اور انجیل میں پیارے نبی کے ساتھ پیارے نبی کے صحابہ کی صفات کا تفصیلی تذکرہ ہے. سورہ انبیاء میں اللہ نے کہا وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِن بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ. ہم نے زبور میں نصیحت کی آیتوں کے بعد یہ پیشنگوئی لکھ دی ہے کہ زمین کے وارث میرے نیک بندے ہونے والے ہیں. مفسرین کہتے ہیں جن نیک بندوں کا تذکرہ زبور میں کیا گیا ہے ان نیک بندوں سے مراد صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی جماعت ہے. تو کتنا بڑا اعزاز ہے اور کتنے بڑے شرف کی بات ہے کہ سابقہ آسمانی کتابوں میں اس طبقے کا، اس مقدس جماعت کا تذکرہ ملے اور بار بار ملے. اور تقریباً جتنی مشہور آسمانی کتابیں ہیں ہر آسمانی کتاب میں ملے. حضرات یہی وجہ ہے اللہ رب العزت نے صحابہ کو، صحابہ کے ایمان کو، ان کے جذبے کو، ان کے طریقے کو قیامت تک کے لیے معیار قرار دیا ہے. حق و باطل کو جانچنے کی کسوٹی صحابہ ہیں، حق و باطل کو جانچنے کا پیمانہ صحابہ ہیں. جو صحابہ جیسا ہے، جو صحابہ کے طریقے پر ہے، جن کا جذبہ صحابہ کے جیسا، جن کا طریقہ اتباع صحابہ کے جیسا، جن کا ایمان صحابہ کے جیسا، معیار کسوٹی حق و باطل کی صحابہ ہیں. قرآن نے کہا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا. اگر یہ لوگ ویسے ایمان لائیں جیسے اے میرے نبی کے صحابہ تم ایمان لائے ہو، قرآن کہہ رہا ہے کہ اگر یہ لوگ ویسے ایمان لائیں جیسے اے میرے نبی کے صحابہ تم ایمان لائے ہو تو فقد اہتدو، تو یہ ہدایت پا گئے. تو ایمان کس کا معتبر ہوگا؟ جس کا ایمان صحابہ جیسا ہو، قرآن کہتا ہے وہ انہی کا ایمان معتبر ہے اور وہی ہدایت یافتہ ہے. اس طرح صحابہ ایک معیار قرار پائے، حق و باطل کو جانچنے کا ایک پیمانہ ہو گئے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین. اسی لیے حضرات قرآن اور حدیث میں ہمیں جا بجا صحابہ کو جہاں پیارے نبی کو اسوہ بنانے، پیارے نبی کو ایڈیل بنانے کا حکم ہے، وہیں قرآن اور حدیث میں جا بجا آپ دیکھیں گے صحابہ کو اسوہ بنا کر، صحابہ کو ایڈیل بنا کر ان کے نقش قدم پر چلنے کا حکم دیا گیا ہے. ابھی جو آیت میں نے جس سے خطبے کا آغاز کیا انصار اور مہاجرین کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ نے اس آیت میں ان تمام لوگوں کی تعریف کی ہے جو انصار اور مہاجرین کے نقش قدم پر چلتے ہو، انصار اور مہاجرین کی پیروی کرتے ہو. قرآن نے کہا وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانِ. کہ جو بھی انصار اور مہاجرین کی پیروی اخلاص کے ساتھ کرے گا، ان کی اتباع کرے گا، ان کے نقش قدم پہ چلے گا، رضی اللہ عنہم ورضو عن، اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے. اور جب احادیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرقہ ناجیہ کا تذکرہ فرمایا، کہا کہ جب امت مختلف فرقوں میں بٹ جائے گی اور یہ مختلف فرقے جہنم کے راستے اور جہنم کے رخ پہ چل رہے ہوں گے تو یہ ایک ناجی فرقہ جو ہوگا اس کی پہچان اور علامت آپ نے کیا بتائی؟ آپ نے کہا مَا أَنَ عَلَيْهِ الْيَوْمْ وَأَصْحَابِي مَا أَنَ عَلَيْهِ الْيَوْمْ وَأَصْحَابِي. فرقہ ناجیہ کی شناخت، فرقہ ناجیہ کی پہچان یہ ہے آج میں،
آپ نے صرف میں پہ اکتفا نہیں کیا، میں اور میرے صحابہ آج جس طریقے پر ہم ہیں، نبی کا طریقہ الگ صحابہ کا طریقہ الگ نہیں، جو نبی کا طریقہ تھا وہی صحابہ کا طریقہ تھا، جو نبی کا منہج تھا وہی صحابہ کا منہج تھا، اس لیے یہ دو الگ چیزیں نہیں. ما انا علیہ اليوم واصحابی، فرقہ ناجیہ کی علامت یہ ہے جو لوگ بھی میرے اور میرے صحابہ کے نقش قدم پہ چلیں گے وہ ناجی فرقہ ہیں. ایک حدیث میں تو آپ نے نام لے کے فرمایا اقتدوا بالذین من بعد ابی بکر و عمر، لوگوں پیروی کرو میرے بعد آنے والی دو شخصیتوں کی، یعنی ابو بکر کی اور عمر کی. اللہ اکبر، یہ کتنا بڑا اعزاز ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن اور حدیث کے اندر اس مقدس جماعت کی پیروی اور ان کے نقش قدم پر چلنے کا حکم ہم سب کو دیا ہے. حضرات، اس بات کی ضمانت ہے جو لوگ صحابہ کے نہج پہ چلیں گے، صحابہ کو نمونہ بنائیں گے، صحابہ کو آئیڈیل بنائیں گے، صحابہ کے نقش قدم پہ چلیں گے، صحابہ کی پیروی کریں گے، انہیں اس بات کی گارنٹی اور ضمانت اسلام نے دی ہے، کتاب و سنت نے دی ہے، یہ لوگ کبھی گمراہ نہیں ہوں گے، یہ کبھی فتنوں میں مبتلا نہ ہوں گے. فتنوں سے بچنے کا راستہ، فتنوں سے نجات کا راستہ، گمراہی سے نجات کا ذریعہ کیا ہے؟ اصحاب رسول رضوان اللہ علی مجمعین کو نمونہ بنا لو، اور اپنے ایمان کو، اپنے جذبہ اطاعت کو ان کے سانچے میں ڈھال لو، نجات پا جاؤ گے فتنوں سے، نجات پا جاؤ گے گمراہی سے. صحابہ، پیارے نبی نے حدیث میں فرمایا، مسلم شریف کی حدیث ہے، آپ نے کہا النجوم امانۃ للسماء فاذا ذهبت النجوم اتى السماء ما توعد وانا امانۃ لاصحابي فاذا ذهبت اتى اصحابي ما يوعدون واصحابي امانۃ لامتي فاذا ذهب اصحابي اتى امتي ما توعد. آپ نے فرمایا آسمان پہ جب تک ستارے باقی ہیں آسمان تباہ نہیں ہوگا، جب ستارے فنا ہو جائیں گے تو ستاروں کا ختم ہونا آسمان کی تباہی کی علامت ہے. ویسے ہی پیارے نبی نے کہا جب تک میں ہوں، یعنی پیارے نبی نے اپنے بارے میں کہا جب تک میں زندہ ہوں، جب تک میں زندہ ہوں میرے صحابہ پر کوئی فتنہ نہیں آ سکتا، کوئی فتنہ انہیں نہیں لے گا، کسی فتنے کی زد پہ وہ نہیں آئیں گے. فَإِذَا ذَهَبْتُ أَتَى أَصْحَابِي مَا يُوعَدُونَ، ہاں جب میں دنیا سے چلا جاؤں گا تو بعض فتنے میرے صحابہ کے زمانے میں ہی نمودار ہوں گے. ویسے ہی آپ نے کہا وَأَصْحَابِي أَمَنَةٌ لِأُمَّتِي، میرے صحابہ جب تک زمین پہ موجود ہیں، میرے صحابہ کا وجود میری امت کے لیے بہت سارے فتنوں سے حفاظت کا ضامن ہے کہ جب تک اس زمین پر میرے صحابہ موجود ہیں میری امت بڑے بڑے فتنوں سے محفوظ رہے گی. فَإِذَا ذَهَبَ أَصْحَابِي، اور جب میرے صحابہ دنیا سے ختم ہو جائیں گے، اَتَى أُمَّتِي مَا تُوعَد، میری امت بڑے بڑے فتنوں میں مبتلا ہو جائے گی. تاریخ جب ہم پڑھتے ہیں تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ واللہ جو بڑے بڑے فتنے جن کے اثرات آج تک، انکار حدیث کا فتنہ، عقل پرستی کا فتنہ، اور کتاب و سنت پر عقل کو مقدم رکھنا اور عقل کی روشنی میں کتاب و سنت کو جانچنے کا فتنہ، جسے تاریخ میں فتنہ اعتزال معتزلہ کا فتنہ کہا گیا، یہ فتنہ ادھر صحابہ کی جماعت ختم ہوئی اور ادھر یہ فتنہ شروع ہوا. آپ نے کہا کہ جب تک میرے صحابہ موجود ہیں میری امت فتنوں سے محفوظ رہے گی، جب میرے صحابہ زمین سے ختم ہو جائیں گے امت میں بڑے بڑے فتنے رونما ہوں گے. آج گرچہ صحابہ نہیں ہیں لیکن صحابہ کا منہج، صحابہ کا طور طریقہ، صحابہ کا ایمان، یہ اس بات کی ضمانت ہے اور گارنٹی ہے کہ جو بھی اس کو اپنا کے چلے گا، جو بھی ان کو اس کو اپنا کے چلے گا وہ فتنوں سے محفوظ رہے گا، گمراہی سے محفوظ رہے گا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے اس بات کی ضمانت دی ہے کہ والذین اتبعوہم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. یہ وہ جماعت ہے، یہ وہ طبقہ ہے جس کی محبت عین تقاضائے ایمان ہے،
یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی مومن ہو اور اس کے دل میں صحابہ سے محبت نہ ہو، ہو ہی نہیں سکتا. جو مومن ہوگا اس کے دل میں ایک ایک صحابی سے محبت کوٹ کوٹ کر بھری ہوگی. آپ نے فرمایا آیت الایمان حب الانصار و آیت النفاق بغض الانصار. ایمان کی نشانی یہ ہے کہ جو بھی صاحب ایمان ہوگا اسے میرے انصاری صحابہ سے محبت ہوگی. اور منافق کی پہچان کیا ہے، منافق کی نشانی کیا ہے؟ منافق کی نشانی یہ ہے کہ اسے میرے انصاری صحابہ سے جلن ہوگا، نفرت ہوگی، بغض ہوگا. انصار، کیونکہ انصار یہ وہ جماعت ہے جس نے اسلام کو، پیارے نبی کو اور مہاجر صحابہ کو اس وقت مدینے میں پناہ دی تھی جب انہیں مکے سے نکال باہر کر دیا گیا تھا، اور وہ جان نثاری اور وہ یہ قربانی کا ثبوت انہوں نے اپنے مہاجر بھائیوں کے حق میں دیا تھا. تاریخ میں ہم نے بارہا پڑھا اور سنا، جس کے پاس دو بغیچے تھے اس نے مہاجر بھائی سے کہا تم یہ بغیچہ لے لو، جس کے پاس دو کاروبار تھے اس نے اپنے مہاجر بھائی سے کہا ایک بزنس تم لے لو، جس کے پاس دو بیویاں تھیں اس نے کہا ایک کو طلاق دیتا ہوں تم نکاح کر لو، اور طلاق اس کو دیتا ہوں جسے دیکھ کر تم پسند کرو. اس لیے آپ نے کہا کہ میرے انصاری صحابہ سے جسے محبت جو کرتا ہے وہی صاحب ایمان ہے، اور میرے انصاری صحابہ سے جسے محبت نہیں انصار سے وہ منافق ہے. اور ظاہر بات ہے کہ انصار سے جس سے محبت ہوگی بدر جولا وہ مہاجرین سے تو محبت کرے گا ہی، مہاجرین سے محبت تو رہے گی ہی. اس لیے کہ فضیلت کے اعتبار سے اور درجہ بندی کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو انصار سے زیادہ مقام، درجہ، رتبہ، فضیلت یہ جو ہے مہاجرین کی ہے. حضرات، بعد کی نسلیں، بعد کی نسلیں، صحابہ کے بعد قیامت تک آنے والی نسلیں، وہ کتنی مضبوط ایمان والی کیوں نہ ہو، وہ کتنی متقی کیوں نہ ہو، وہ کتنی خدا ترس کیوں نہ ہو، وہ کتنی اللہ سے ڈرنے والی کیوں نہ ہو، وہ کتنے بڑے اللہ کے اولیاء کیوں نہ ہو، صحابہ کے مقام اور مرتبے کو کوئی پا نہیں سکتا، پہنچ نہیں سکتا، سوچا بھی نہیں جا سکتا. یہ سوچا بھی نہیں جا سکتا کہ بعد کی نسلوں کا کوئی شخص حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا مقام اور مرتبہ پا لے گا یا ان سے بڑھ جائے گا، یہ تو سوچا بھی نہیں جا سکتا ہے. ہم کتنی بھی قربانیاں کیوں نہ دے لیں، ہم کتنے مومن صادق کیوں نہ بن جائیں، ہم کتنے عظیم صدقہ و خیرات کیوں نہ کر لیں، ہماری حیثیت کیا ہے جانتے ہیں؟ پیارے نبی نے کہا لا تسبوا اصحابی فوالذی نفس محمد بیدہ لو انفق احدكم مثل احد ذهبا لما بلغ مد احدهم ولا نصيفا. آپ نے کہا اے لوگو سن لو، میرے صحابہ کو برا بھلا مت کہو، میرے صحابہ پہ تبصرے مت کرو، میرے صحابہ پہ سب و شتم نہ کرو، میرے صحابہ کو گالی نہ دو، میرے صحابہ پہ منفی تبصرے نہ کرو، میرے صحابہ پہ اپنی زبانیں اپنے قلم مت چلاؤ کہ ان کے خلاف کچھ لکھو. لا تسبوا اصحابی کیوں؟ اس لیے کہ کچھ میرے صحابہ پر کچھ بھی کہنے لکھنے سے پہلے یہ سوچ لو ان کے مقابلے میں تمہاری حیثیت کیا ہے، ان کے مقابلے میں تمہاری حیثیت کیا، کیا ہے حیثیت؟ کہا لو انفق احدکم مثل احد ذهبا. اے قیامت تک آنے والے مسلمانوں سنو، اگر تم میں سے کوئی شخص احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کرے، سونا صدقہ کر رہا، خرچ کر کی جانے والی چیز سونا اور مقدار احد پہاڑ کے برابر، کہا یعنی احد پہاڑ کے برابر بھی تم سونا خرچ کر لوگے تو میرے ساتھ رہتے ہوئے میرے صحابہ نے یہ ایک مد صدقہ جو کیا تھا اس کے اجر و ثواب کو نہیں پہنچ پاؤ گے. ایک مد تو کجا ولا نصیفہ، میرے صحابہ نے جو اناج آدھا مد، مد کتنا ہوتا ہے جانتے ہیں؟ آدھا کلو یا اس سے کچھ زائد، ایک مد آدھا کلو یا اس سے کچھ زائد. آپ نے کہا تم احد پہاڑ کے برابر خرچ کرو اور وہ بھی سونا خرچ کرو، میرے صحابہ نے
آدھا کلو جو کھجور صدقہ کیا تھا، آدھا کلو جو جو صدقے میں دیا تھا، آدھا کلو گیہوں جو صدقے میں دیا تھا، ارے آدھا کلو نہیں ولا نصیفہ ہو، آدھے مت کے ثواب کو بھی نہیں پہنچ پاؤ گے۔ احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کر کے میرے صحابہ کے پو کلو کے اناج کے صدقے کے اجر و ثواب کو بھی تم پہنچ نہیں پاؤ گے، تو پھر سوچ لو کہ کس منہ سے تم میرے صحابہ پہ جرح کرو گے، تنقید کرو گے، تبصرے کرو گے۔ یہ صحابہ کا مقام ہے، یہ صحابہ کا رتبہ ہے، یہ صحابہ کا درجہ ہے، اور یہ وہ چیز ہے حضرات، یہ وہ عظمت ہے۔ انسان تو انسان ہے، انسانی دل تو پھر بھی انسانی دل ہے، صحابہ کی محبت یہ وہ چیز ہے، کائنات کے جمادات کے اندر بھی یہ محبت آ، جمادات جسے ہم درخت بولتے ہیں، جسے ہم پتھر بولتے ہیں، صحابہ کی محبت اور عظمت یہ وہ چیز ہے جو جمادات کے اندر بھی داخل ہو گئی۔ پیارے نبی احد پہاڑ پہ چڑھے، پیارے نبی احد پہاڑ پہ چڑھے، آپ کے ساتھ آپ کے تین جلیل القدر صحابہ ہیں، آپ کے ساتھ ابو بکر ہیں، آپ کے ساتھ عمر ہیں، آپ کے ساتھ عثمان ہیں۔ پیارے نبی اپنے تین جلیل القدر صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین ان تینوں کے ساتھ احد پہاڑ پہ چڑھے، احد پہاڑ جھوم اٹھا، وہ اپنی سعادت مندی پہ جھوم اٹھا، اسے اللہ اسے محسوس ہوا آج میرے ماتھے پہ نبی آخر الزما کھڑے ہیں، نبی آخر الزما کے آپ کے تین جانثار وفادار صحابہ کھڑے ہیں۔ احد پہاڑ خوشی سے جھوم اٹھا اور اس کی خوشی کا اظہار اس پہاڑ کی حرکت سے ہونے لگا، پہاڑ حرکت کرنے لگا۔ پیارے نبی نے اپنے قدم سے مار کے کہا اس بت احد، اے احد پہاڑ خاموش رہ، اے احد پہاڑ خاموش رہ، فانما علیک نبی و صدیق و شہیدان، آج تیرے ماتھے پر ایک نبی ہے، ایک صدیق ہے اور دو شہید ہیں۔ اللہ اکبر، پتھر پتھر کے دل میں صحابہ کی محبت داخل ہو گئی، صحابہ کی عظمت کا قائل پتھر بھی ہے۔ احد جبل یحبنا و نحبه، آپ نے کیا کہا، دور سے آپ آتے تھے، سفر سے لوٹتے تھے، مدینے کی سب سے پہلے جو چیز دکھتی تھی وہ احد پہاڑ ہوتا تھا، آپ دور سے ہی کہتے تھے احد جبل یحبنا و نحبه، احد وہ پہاڑ ہے، وہ ہم سے محبت کرتا ہے، ہم اس سے محبت کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ سائنس کی تحقیق کا موضوع ہے، شریعت نے بتا دیا ہے، پتھر کے اندر یہ احساس، پتھر کے اندر یہ وجدان، سائنس کی تحقیق کا موضوع ہے۔ شریعت نے 1400 سال باتیں، وہ 1400 سال پہلے وہ باتیں بتا دی ہیں کہ جنہیں سائنسدان عمریں فنا کر کے ایک ریسرچ کے طور پہ پیش کرتے ہیں۔ پتھر کے اندر بھی ایک احساس ہے، نبی اور نبی کے صحابہ کی محبت سے وہ پتھر جھوم اٹھا۔ اس لیے حضرات یاد رکھو، ادب صحابہ کے ساتھ، ادب کا معاملہ کرنا زندگی میں ہمیشہ سے، ادب کا معاملہ کرنا، اور ادب کے معاملے کرنے کا مطلب کیا ہے، جب بھی صحابہ کا نام لیں احترام سے لیں، کسی بھی صحابی کا نام، چھوٹے بڑے، مرد عورت، آزاد غلام، طبقے صحابہ کی کسی بھی شخصیت کا نام لیں، ادب سے لیں، احترام سے لیں، اور رضی اللہ عنہ کہنا نہ بھولیں، وہ اعزاز ہے جو انہیں قرآن نے دیا ہے، اور ادب کا تقاضا ہے۔ صحابہ بھی بشر تھے، صحابہ بھی انسان تھے، کبھی کبھار ان میں سے بھی کسی سے کچھ غلطیاں بھول ہو جایا کرتی تھی، ادب کا تقاضا ہے کہ خامخواہ بلا وجہ بلا ضرورت ان کی غلطیوں کا تذکرہ نہ کیا جائے، اور اگر کسی وجہ سے تذکرہ کرنا بھی پڑ گیا، کسی وجہ سے ان کی غلطی پر ان کے لیے کوئی عذر ڈھونڈا جائے، اور ان کے ساتھ حسن ظن کا معاملہ کیا جائے، حسن ظن سے کام لیا جائے۔ یاد رہے تاریخی روایتوں کو بنیاد بنا کر، تاریخی روایتوں کے قصوں کو بنیاد بنا کر، تاریخ میں آپ کو معلوم ہے شیعہ مورخین کا کتنا کردار رہا ہے، ایسی تاریخی روایتوں کو بنیاد بنا کر، تاریخی قصوں کو بنیاد بنا کر، ان صحابہ پہ جرح کرنا جن صحابہ کا تزکیہ قرآن نے کیا، جن صحابہ کی تعدیل قرآن نے کی ہے، یہ بہت بڑی تحقیقی غلطی ہے کہ قرآن نے جن صحابہ کی عظمت کا تذکرہ کیا ہے، ہم تاریخی روایتوں کو بنیاد بنا کر ان صحابہ پر جرا کریں، ان صحابہ پر تنقید کریں۔ الغرض حضرات، ہم
یہ ہمارے ایمان کا تقاضا ہے کہ ہم سب پیارے نبی صلوات اللہ وسلم علیہ آپ سے اور آپ کے صحابہ سے ایک ایک صحابی سے محبت کا اظہار کرتے ہیں، ایک تو دل میں محبت رکھتے ہیں اور دوسرے اس محبت کا اظہار کرتے ہیں، اور اس محبت کو ہم اپنے ایمان کا تقاضا سمجھتے ہیں، اس محبت کو اپنی نجات کا ذریعہ سمجھتے ہیں، اس محبت کو اپنی آخرت کی کامیابی کا ذریعہ جانتے ہیں. کیوں؟ پیارے نبی کا فرمان ہے المرء مع من احب، المرء مع من احب. آدمی کل روز قیامت کس کے ساتھ ہوگا، کس کے ساتھ اٹھایا جائے گا، کس کے ساتھ حشر ہوگا، کس کے ساتھ رکھا جائے گا؟ کہا کہ زندگی میں جس سے وہ محبت کرتا رہا، زندگی میں جن سے وہ محبت کرتا رہا، کل روز قیامت آدمی انہی کے ساتھ اٹھایا جائے گا، انہی کے ساتھ رکھا جائے گا. ہم مانتے ہیں، ہم واللہ ابو بکر اور عمر جیسا ایمان تو ہمارے دل میں نہیں، لیکن ابو بکر اور عمر سے محبت ہے. عثمان و علی جیسا جذبہ ہمارے دل میں نہیں، لیکن عثمان و علی رضی اللہ عنہم سے ہمیں سچی محبت ہے. اشرع مبشرہ جیسا جذبہ اتباع ہمارے اندر نہیں، لیکن اشرع مبشرہ اور نبی کے ایک ایک صحابی سے سچی محبت ہم کرتے ہیں، اور اس محبت سے ہم یہ اللہ کی راہ ذات سے یہ امید رکھتے ہیں کہ ایمان، عمل، اتباع، اطاعت میں ہم میں اور ان میں کوئی مقابلہ ہی نہیں، لیکن یہ محبت ہے جو یقیناً ہمیں انشاءاللہ ان لوگوں سے ملائے گی، ان کی صحبت نصیب کرے گی، ان کی رفاقت نصیب کرے گی، ان کا ساتھ نصیب کرے گی، جنت الفردوس میں بھی اور حشر کے میدان میں بھی. حضرات، یہ وہ چیز ہے کہ یہ وہ سبق ہے جس کو بار بار دہرانا بہت ضروری ہے. صحابہ کی تنقید ہر کس و ناکس کر رہا ہے، ہر کس و ناکس کر رہا ہے. کیا کیا لکھا جا رہا ہے، کیا کیا بولا جا رہا ہے. سلف کہا کرتے تھے اذا رأیت الرجل ينتقص احدا من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاعلم انہ زندیق. کہا کہ جس شخص کو دیکھو کہ صحابہ کی تنقیص کر رہا ہے، کسی بھی صحابی کی شان میں کوئی ایسا ویسا جملہ کہہ رہا ہے، تو سمجھ جاؤ کہ یہ شخص زندیق ہے، بے دین ہے. کیونکہ اگر یہ صاحب دین، صاحب ایمان ہوتا تو کبھی یہ جسارت نہ کرتا کہ نبی کے جلیل القدر صحابہ پر جرح کرے اور نبی کے جلیل القدر صحابہ کی تنقیص کرے. دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، ہماری نسلوں کو اللہ تبارک و تعالی اصحاب رسول رضوان اللہ علیہم اجمعین کی سچی قلبی محبت نصیب فرمائے. اللہم آمین. اور اللہ تعالی ہم سب کو زندگی کے ہر شعبے میں اصحاب رسول رضوان اللہ علیہم اجمعین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. حضرات، ایک اعلان پر میں اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں. جیسا کہ ہم سب کے علم میں، آپ سب کے علم میں ہے کہ گزشتہ جمعہ الحمدللہ ہماری اس مرکزی مسجد الحدیث چار مینار کا جو توسیعی منصوبہ تھا اس کا سنگ بنیاد رکھا گیا. اس خوشی میں آپ سب شریک رہے. اب الحمدللہ تعمیری کام شروع ہونے جا رہا ہے. ہمارے دائیں جانب جو 3000 اسکوائر فٹ کی جگہ تھی، جو گزشتہ 3-4 سالوں سے ایک شیڈ کی شکل میں تھی، نماز ہو رہی تھی، اب وہاں مضبوط عمارت کھڑی ہونے والی ہے. بڑے بھاری اخراجات ہیں اس کے، تو لہٰذا کام شروع ہو رہا ہے. ہم آپ سبھی احباب جماعت سے، سبھی مسلمان بھائیوں سے، مرد حضرات سے، خواتین سے درخواست کرتے ہیں، یہ بڑے بھاری اخراجات کا متقاضی ہے یہ کام، آپ دل کھول کر تعاون کریں. آپ کے تعاون سے ہی اللہ کے فضل کے بعد یہ بڑے بڑے امور خیر انجام پا رہے ہیں. دعوت و تبلیغ الحمدللہ عام ہو رہی ہے، کتاب و سنت کی تعلیمات پھیل رہی ہیں. اس میں آپ جو تعاون دیتے ہیں اس کا بڑا کردار ہے. ہماری یہ مسجد جو سوا صدی کی تاریخ رکھتی ہے، سوا صدی اس نے کتاب و سنت کی تعلیم کا مرکز بنی ہوئی ہے. ذرا سوچو، اس مسجد میں ہماری اور آپ کی جانب سے ایک اینٹ بھی اگر شامل ہو گئی، قیامت کی صبح تک کے لیے کتنا بڑا صدقہ جاریہ ہے. تو لہٰذا آج کا جمعہ کا چندہ اسی کے لیے خاص کیا گیا ہے. عین ممکن ہے آپ نے سے بہت سارے کچھ نہ لائے ہو، بعد میں صحیح، آپ جن کو اللہ نے جو حیثیت دی ہے اپنی حیثیت کے مطابق اللہ
اللہ کے اس گھر کی تعمیر میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے، جو پیسہ دے سکتے ہیں پیسہ دیں، اور جو پیسہ نہیں تعمیر میں استعمال ہونے والی اشیاء، کوئی جلی دے دیا، کوئی سیمنٹ دے دیا، اور کسی نے کھمبی دلا دی، جو دے سکتے ہیں دیجئے، تاکہ یہ کام بحسن خوبی شروع ہو اور بحسن خوبی جلد از جلد اختتام کو پہنچے. آپ کے تعاون کی اشد ضرورت ہے. ماؤں بہنوں سے بھی گزارش کرتا ہوں اور جہاں جہاں تک ہماری آواز جا رہی ہے سبھی احباب سے گزارش ہے کہ اس مرکزی مسجد اہل حدیث چار مینار کی اس توسیع میں آپ اپنا گراں قدر تعاون پیش کر کر اپنے لیے، اپنے مرحوم والدین کے لیے صدقہ جاریہ کا سبب بنے. اللہ تعالی ہم سب کے، آپ سب کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب حلیم.